اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خان فارم 258 نام موسى خان. ما شاء الله آپ کی خدمت میں ما شاء الله 10 بچریاں لے کے آ رہا ہوں. خوبصورت نسل ذات علی بچریاں سیرتے اوریجنل مونیاں اور ما شاء الله کھیریاں بچریاں تقریبا 3-3 من وزن ہے ما شاء الله اور بڑی بچریاں قد کاٹ علی بچریاں ما شاء الله نسل ذات علی بچریاں ایک سے بڑھ کر ایک ما شاء الله سب بڑی بچریاں ما شاء الله ٹھیک کے واسطے بالکل تیار ہیں ما شاء الله نسل ذات علی ہیں خوبصورت ستری فریزن بچی ہے ماشاءاللہ سر تے اوریجنل مونیا ماشاءاللہ قد چیک کریں کھیریاں بچڑیاں آ نمبر 1 بالکل جناب علی چیک کریں بالکل اوریجنل مونیا هيك نمبر چیز ہے ماشاءاللہ بڑی بچڑی ہے ماشاءاللہ ٹھیک ہے بس بالکل تیار ہیں ہر چیز کی گارنٹی ہے اندر باہر ہر چیز ہمارا گارنٹی ہوتا ہے نمبر 2 نمبر 3 ماشاءاللہ چیک کریں ماشاءاللہ छड़ दे छड़ दे बस ठीक है नंबर 4 नंबर 5 चीजें चेक करें माशाल्लाह लंबाइयां चेक करें और सिर पे ओरिजिनल मोनिया नंबर 6 नंबर 7 نمبر 8 نمبر 9 نمبر 10 فل سائز کی بچڑیاں ماشاءاللہ کھیریاں تے نسل ذات علیاں وڈیاں بچیاں ماشاءاللہ چیک کریں ہر چیز دی گارنٹی ہوسی تنا چیک کریں ماشاءاللہ دھوکے لگ گیا دھوکے चार चार तन चेक करें माशाल्लाह खूबसूरत बच्चियां हीरे हीरे अलग हुक्म नाल ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک ماشاءاللہ ٹوٹل 10 بچنے کا لاٹ ہے